وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. تمام یہ باب بڑی محبت کے ساتھ آقا کریم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے. کوئی لفظ خاموش نہ رکھے، بآواز بلند درود پاک پڑھ لیجیے. بآواز بلند پڑھی. صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. کوئی لفظ خاموش نہ رہے، بآواز بلند پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. میرے بھائی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ثنا خان تشریف فرمان ہیں، بہت ہی شور والے، اچھا پڑھنے والے. میں تو چند منٹ کی حاضری ہے. ایک اردو کلام کے چند شعر بھائی. نظر آیا آپ ساتھ دونوں جہاں میں نظر آیا کیوں کہ اللہ
شعر آپ کی نظر ہے؟ شاعر لکھتا ہے آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، تو میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ پھیلایا ہی نہیں، میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ پھیلایا ہی نہیں، کیوں کہ اللہ نے کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں، آپ اور اس کلام کا انتہائی قابل توجہ شعر، ایک مرتبہ بآواز بلند سبحان اللہ کہیے، سنیں گے اور آپ کا ایمان تازہ ہوگا کہ جو بھی پلٹ مدینے جو بھی کعبہ سے پلٹ آئے مدینے نہ گئے، جو بھی کعبہ سے پلٹ آئے مدینے نہ گئے، تو یوں سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، یوں سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں، آپ ساتھ ہو۔ اور اس کلام کا مکہ آپ کی سرمایہ ہے، آپ کی نعت شہزاد کا سرمایہ ہے، ورنہ اس نگم میں نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں، اس نگم میں نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی
باواز بلند درود پاک پڑھ لیجئے، کوئی لفظ خاموش نہ رہے. من کو من خدا حسین جہان میں با خدا حسین ایک ہے، با خدا حسین ایک ہے، ایک ہے با خدا حسین ایک ہے. نبی کا خون سنو سکوت بھی ہے یہ گلشن رسول میں، گلشن رسول آنگن بطول میں با خدا حسین ایک ہے، با خدا حسین باواز سبحان اللہ. حسین سے قرآن ہے، حسین سے ایمان ہے، مسجدوں میں جا کے سن، حسین سے اذان ہے، ہر نبی کی صدا، ہر نبی کی صدا، ہر ولی نے کہہ دیا با خدا حسین ایک ہے، با خدا حسین ایک ہے. گلشن رسول بطول میں با خدا